अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल फ़ज्र वही के लिहाज से 10 नंबर पे आयात 30 है, रुकू 1 है, मक्की सूरत है। फ़ज्र के मायने फूटना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है आयत 1 में वल फ़ज्र, कसम है फ़ज्र की। आयत 2 वलायलिन, और रातों की अश्र 10। मुफस्सिरीन के नज़दीक ज़ुल्हिज्जा की इब्तदाई 10 रातों का जिक्र है यहाँ, जिनकी फजीलत हदीस से साबित है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ अशरा ज़ुल्हिज्जा में किए गए अमल स्वाला दीगर दिनों के अमल स्वाला से ज़्यादा महबूब नहीं, हत्ता कि दीगर दिनों का जहाद फ़ी सबिलिल्लाह भी सिवाय उस जहाद के जिसमें इंसान माल और जाल दोनों ले जाए और दोनों में से कुछ वापस ना लाए, यानी शहीद हो जाए। सही बुखारी की हदीस है 969। फिर आयत 3 में फरमाया जा रहा है वह शफ़ी, और जुफ्त, वल वित्र, और ताक। आयत 4 में वल लैली, और रात की, इज़ा, जब, यसर, वो चलने लगे, आने जाने। यहाँ दोनों सूरतों में इसका जिक्र किया जा रहा है। फिर आयत 5 में फरमाया जा रहा है हल फी ज़ालिका, क्या फी ज़ालिका, इसमें, यकीनन इसमें, कसमा, भारी कसम है, लीज़ी हिज्र, अलबत्ता अक्लमंदों के लिए, यकीनन इनमें अक्लमंदों के लिए भारी कसम है। आयत 6 अलम, क्या नहीं तर्रा, देखा, कैफा, किस तरह, फ़आला, किया, रब्बु का, तेरे रब ने, बियाद, आदियों के साथ, क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने आदियों के साथ क्या किया। इरमा, इरम के साथ, ज़ातिल इमाद, सतूनों वाले, दराज कद। ये हज़रत हूद अलैहिस्सलाम जो नबी बनाकर भेजे गए कौम आद की तरफ, उनका जिक्र किया जा रहा है कि उन्होंने तकज़ीब की अल्लाह के भेजे हुए नबी की, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके ऊपर सख्त अज़ाब भेजा, नाजिल किया, मतवातर 7 रातें 8 दिन जो चलता रहा, और तहस नहस करके उनको रख दिया। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे जो उनके सतूनों वाले जो उनका जिक्र किया, यानी कि इशारा किया उनकी क़ुव्वत और ताकत और दराज कदमी की तरफ। और इसके अलावा वो तामीरात में उनकी बड़ी महारत वो रखते थे, नहायत मजबूत बुनियादों पर अज़ीमुल आलिशान वो मारते तमीर किया करते थे। फिर इस तरह फरमाया जा रहा है आयत 8 में अल्लती, वो जो, लम नहीं, यखलुक, पैदा किया, यानी कि पैदा किया गया, मिसलुहा, मिसाल उसकी, फिल बिलाद, शहरों में, जिसकी मानिंद कोई मुल्कों में, शहरों में पैदा नहीं किया गया, उनकी मानिंद। फिर इस तरह फरमाया जा रहा है व समूद, अब जिक्र आ रहा है समूद, सुलह अलैहिस्सलाम के पास जो है उनको नबी बनाकर कौम समूद के पास भेजा गया। व समूद दल्लज़ीना, और समूदियों के साथ जिन्होंने जाबू, जो तराशते थे, सहरा, पत्थर, बिलवाद, वादी में, यानी कि समूदियों के साथ जिन्होंने वादी में बड़े बड़े पत्थर तराशते थे, जो जैसे कौम आद के दराज कद, क़ुव्वत व ताकत, यानी कि कोई कौम और पैदा नहीं की गई। फिर इस तरह सुब्हान ताला ने जिक्र कर दिया है सुलह अलैहिस्सलाम की कौम का कि अल्लाह ने उसे पत्थर तराश की, यानी कि वो जो ख़ास एक सलाहियत अल्लाह ने उनको ताकि कि वो पहाड़ों को तराश कर रिहाइश गाहें तामीर करते थे। फिर इसी तरह फरमाया जा रहा है आयत 10 में फ़िरौन का जिक्र, वह फ़िरौन, और फ़िरौन ज़िल ओतद, मेखों वाला, यानी कि और फ़िरौन के साथ जो मेखों वाला था, बड़े लश्करों वाला था। इसके बाद बड़े बड़े ख़ैमे जो मेखें गाड़ कर, यानी कि उनको खड़ा करते थे। और उनके जुल्म सितम की तरफ भी है कि जब वो सज़ा किसी को देते थे, मेखों के ज़रिए वो लोगों को सज़ाएँ देते थे। फिर इसी तरह फरमाया जा रहा है आयत 11 में अल्लाज़ी, जिसने तागू, यानी कि सरकशी की, सर उठाया, फिल बलद, शहरों में, यानी कि इन सब ने शहरों में जो अपना सर है उठाया सरकशी की। फिर आयत 12 में फरमाया जा रहा है
فَأَكْثَرُوا بہت زیادہ کیا فیہا اس میں الفساد فساد، یعنی کہ جو بہت زیادہ فساد مچا رکھا تھا انہوں نے۔ پھر فرمایا جا رہا ہے آیت 13 میں فَصَبَّا پس نازل کیا برسا دیا علیہم ان پر رب کا تیرے رب نے سوتا کوڑا عذاب کا، یعنی کہ آخر تیرے رب نے ان کی ان باتوں حرکتوں کی وجہ سے ان کے اوپر عذاب کا کوڑا برسا دیا۔ پھر آیت 14 میں انا بے شک رب کا تیرا رب لے بالمرصاد گھات میں تھا، یعنی کہ تیرا رب گھات میں تھا، تمام مخلوقات کے عمل اللہ دیکھ رہا ہے اور اس کے مطابق دنیا اور آخرت میں جزا سزا دیتا ہے۔ پھر اسی طرح فرمایا جا رہا ہے آیت 15 میں فَأَمَّا پس یہ وہ انسان اذا جب ماں کبھی ابتلاہ آزماتا ہے ربہ اس کا رب، یعنی کہ جب بھی رب آزماتا ہے فَأَكْرَمَهُ عزت دیتا ہے، اور نعامہ اور نعمت بخشتا ہے، فَيَقُولُ تو وہ کہتے ہیں ربی میرے رب نے اکرمن مجھے عزت دار بنایا۔ پھر اسی طرح فرمایا جا رہا ہے 16 میں وَمَا اور یہ جو اذا جب ماں کبھی ابتلاہ آزماتا ہے فاقد پس اندازے سے دیتا ہے علیہ اسے رزقہ روزی اس کی، فیقول تو کہتا ہے ربی میرے رب نے اہنن میری اہانت کی، مجھے ذلیل کیا۔ جب وہ آزماتا ہے اس کو روزی تنگ کر دیتا ہے تو کیا کہتا ہے، کہنے لگتا ہے کہ میرے رب نے میری اہانت کی۔ پھر اسی طرح 17 میں فرمایا جا رہا ہے کلا ہرگز نہیں بلکہ لا تکرمون نہیں تم عزت سے رکھتے یتیم کو، یعنی کہ ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ تم یعنی کہ وہی لوگ ہو جو یتیموں کو عزت نہیں کرتے۔ پھر آیت 18 میں ہے ولا اور نہ تحدون ترغیب دیتے ہو الطعامی کھانا کھلانے کی، المسکین مسکینوں کو کھانا کھلانے کی بھی ترغیب نہیں دیتے، وتاکلون اور کھاتے ہو تراثا جو میراث ہے، اکلا لما سمیٹ کر۔ پھر اسی طرح فرمایا جا رہا آیت 20 میں وتحبون اور یعنی کہ بہت زیادہ یعنی کہ جو محبت رکھتے ہو مال سے، حبن محبت جمع بہت زیادہ، اور مال کو جی بھر کر عزیز رکھتے ہو۔ اس طرح فرمایا جا رہا ہے 21 میں کلا ہرگز نہیں اذا جب دکت برابر کر دی جائے گی، دکت الارض زمین دکن دکا کوٹ کر، ان کے تب کچھ کام نہیں آئے گا جب زمین کو برابر کر دیا جائے گا، قیامت آ جائے گی، کوئی مال کوئی چیز کسی کے کچھ کام نہ آئے گی۔ پھر آیت 22 میں فرمایا جا رہا ہے وجاء اور آ جائے گا ربو کا تیرا رب والملک اور فرشتے صفاً صفا قطار در قطار، صفا بستہ صفے باندھ کر۔ پھر اس طرح فرمایا جا رہا ہے آیت 23 میں وجیع اور لائی جائے گی یومئذ جس دن بے جہنم، یعنی کہ جہنم کو لایا جائے گا جس دن، یومئذ وہ دن، یتذکر الانسان سمجھ لے گا اس دن انسان، انی اور کہاں لاہ اس کے لیے ذکر نصیحت پکڑنا، یعنی کہ جس دن جہنم کو لایا جائے گا اس دن انسان سمجھ جائے گا کہ مگر آج اس کی سمجھ کا کوئی فائدہ نہیں۔ پھر اس طرح فرمایا جا رہا ہے 24 میں یقول اور وہ کہے گا یا لیتنی کاش کہ میں لے آتا قدمت کچھ پیشگی سامان کیا ہوتا میں نے، لی حیاتی اپنی زندگی کے، یعنی کہ اس دن انسان پچھتائے گا کہ کاش میں نے جب اللہ نے زندگی دی تھی تو میں اپنی زندگی میں کچھ ایسا کرتا، حسرت کرے گا انسان اس دن کہ میں کوئی عمل ایسے کرتا، کام ایسے کرتا جو میرے اس وقت کام آتے، تو اس دن وہ جو افسوس ہوگا، جو ندامت ہوگی، کچھ فائدہ نہیں دے گی۔ پھر اس طرح آیت 25 میں فرمایا جا رہا ہے
فیومئذن اس دن لا نہیں یعذبو یعنی کہ اس دن جو عذاب ہوگا عذابہ اس کے یعنی کہ اللہ کے عذاب جیسا احد کوئی یعنی کہ بس آج اللہ کے عذابوں جیسا کسی کا عذاب نہ ہوگا. اللہ اکبر. پھر اس طرح آیت 26 میں بلا اور نہ یوسیکو قید و بند ہوگی وساقہ اس کی قید و بند جیسی احد کوئی اور نہ اس دن کوئی قید و بند جیسی اللہ کی قید و بند جیسی کوئی قید و بند ہوگی. پھر اسی طرح فرمایا جائے 27 میں یا ایاتھا اے نفس یعنی کہ روح المطمئنہ اطمینان والی. آیت 28 ارجعی چل لوٹ یعنی کہ لوٹ چل الا طرف ربی کا اپنے رب کی طرف راضیاتم مردیات راضیاتم راضی ہونے والی مردیا اور وہ یعنی کہ تجھ سے خوش ہو جائے گا. پھر اسے فرمایا جا رہا آیت 29 میں ودخلی پس داخل ہو جا فی میں عبدی یعنی کہ میرے خاص بندوں میں شامل ہو جا ودخلی اور داخل ہو جا جنتی میری جنت میں. یعنی کہ قیامت کے دن کہا جائے گا کہ موت کے وقت فرشتے خوشخبری دیں گے کہ اسی طرح قیامت والے دن بھی اس سے کہا جائے گا. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو اللہ کے خاص بندے ہوں گے جن کو اجر و ثواب ملے گا جنہوں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوگا اللہ کے حکم کے مطابق جنہوں نے زندگی بسر کی ہوگی ان کو جنت ملے گی. جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلے جو آپ کے صحابہ کے بتائے جنہوں نے تفریق نہیں کی جنہوں نے فرقہ بازی نہیں کی جنہوں نے شرک نہیں کیا اللہ کو سجدہ کیا سو اللہ سے مانگا ایک